دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پاکستان کے تمام دوستوں سے بندہ ناچیز کی گزارش ہے کہ اپنے جلسوں کے علاوہ کسی اور کے جلسے میں بالکل نہیں جانا اور اپنے جلسے میں شریک ہونے کی کسی کو دعوت نہیں دینی. آج کے بعد کسی بھی جلسے میں نہ خود شرکت کریں نہ شرکت کی دعوت دیں کسی کو. اگر کسی نے ایسا کیا تو اس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 8 اپریل روز جمعرات بروز جمعرات پاک پتن شریف.